کیوں ہے؟ فرمایا کہ ہاں آج برسوں سے میں نے اپنے نفس کو سزا دے رکھی ہے، یہ نفس کی صدا ہے جو پکار رہا ہے، جس کی طہارت اور جس کا مجاہدہ جس کا تقویٰ ایسی منزل میں ہو، یہ کون ہے؟ یہ وہ ہیں کہ جن کی پیدائش سے ہی ولایت کے چرچے ہیں، چہار دنگ عالم میں جن کی ولایت کا غیب سے اعلان ہو رہا ہے، یہ ان کی پاک زندگی ہے۔ جہاں بندہ تقرب کی اس منزل میں آ جاتا ہے تو پھر کیفیات جدا ہوتی ہیں، اور سرکار پیران پیر ایک ایسی ہستی کہ جس کو پیدا ہی کیا گیا تھا تالے بیدار کے ساتھ، ایسے بلند مقام و مرتبے جنہیں بچپن شریفی سے عطا ہو گئے ہوں، یہ ان کی زندگی کے وہ پہلو ہیں جو ہمارے لیے ایک درس ہیں۔ غور و فکر کریں ہم کہ اولیاء صرف یوں ہی اولیاء نہیں ہوتے، بلکہ الذین آمنوا وکانوا یتقون کی تفسیر ہوا کرتے ہیں، اور جب بندہ اپنے مولا کی مرضی کے آگے اپنی مرضی، اپنے خواہشات، اپنی تمناؤں، اپنے وشز اب چھوڑے تو ندا کہ بھئی تو ہماری محبت اپنی خواہش لیے کا اب ہم ہے جو رکھے گا، تو یہ ہے کہ یہ وہ مدد ہے ان کی اوران جگہ جاو دے رمان اور اس سادے نبی قال رب اللہ ہم سقام تزالی ملائک اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون۔ وہ بندگان حق جنہوں نے اپنے مولا کی ربوبیت کا نہ صرف اقرار کیا بلکہ استقامت کے ساتھ اس راہ حق پر جمع اور ڈٹے رہے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں بشارتیں سنائی جاتی ہیں کہ بندے اب ڈر نہیں، گھبرا نہیں، خوف نہ کر، رنج نہ کر، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ، ہم تیرے دوست ہیں اس دنیاوی زندگی میں اور آخرت کی زندگی میں، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ۔ صرف یہی نہیں ہے بندے کہ تجھے ولایت کا تاج پہنایا جاتا ہے، بلکہ اب تیری ہر مرضی اور ہر خواہش پورا کرنے کا ہم نے وعدہ کر لیا ہے۔ بندہ تقرب کی اس منزل میں آ جائے تو پھر وہ حدیث بارہا میں سنایا کرتا ہوں کہ جہاں یہ خوشخبری سنائی جاتی ہے کہ ہم نے محبوب بنایا ہے اپنے چاہ سے، تو ہم اس کے کان ہو جاتے ہیں اس سے سنتا ہے، اس کے سماعت ہو جاتے ہیں اس سے سنتا ہے، اس کی بصارت ہو جاتے ہیں اس سے دیکھتا ہے، اس کے ہاتھ ہو جاتے ہیں اس سے پکڑتا ہے، اس کے پاؤں ہو جاتے ہیں اس سے چلتا ہے، اس کی زبان ہو جاتے ہیں اس سے کلام کرتا ہے، اور پھر جو کچھ مانگتا ہے وہ انسان نہیں، اور اگر وہ ہم سے سوال کرے ہم عطا کیے جاتے ہیں، لاہوتی اللہ جتنا مانگے جو مانگے ہم دیتے ہیں، کیوں کہ یہ تقرب کی منزل ہے۔ فَكُنْتُ سَمْحُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرُهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَلِسَانُهُ الَّذِي يَتَكَلَّمُ بِهِ۔ ایسے تقرب کی منزلیں ہیں، پیران پیر واعظ فرما رہے ہیں، اچانک تیز موسلا دھار بارش کا نزول شروع ہو جاتا ہے، مجمع میں اضطراب کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، دیکھا آپ نے کہ مجمع منتشر ہونے کو ہے، آسمان کے طرف نظریں اٹھائیں، ارشاد فرمایا میں لوگوں کو اس کا ذکر، اس کا پیام، اس کی یاد کرنے کے لیے جمع کرتا ہوں، تو منتشر کرتا ہے، اطراف برس ہم پر رہیں، حوالینا لعلینا اطراف برس ہم پر نہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ فرمان جاری ہوا اور ادھر آسمان سے بارش غائب ہوئی۔ مجمع دیکھ کے حیران ہے کہ جلسہ گاہ کے اطراف بارش ہوتی ہے اور جہاں لوگ بیٹھے ہوئے پانی کا قطرہ نہیں گرتا ہے، ایسا حکم چلتا ہے۔ کیوں کہ وہ اپنے زبان سے نہیں کہتے بلکہ گفتے او گفتے اللہ بوت گرچہ از حلقوم عبداللہ بوت۔ جب بندہ مقرب ہو جاتا ہے تو اس کی زبان سے نکلا ہوا کلمہ اس کا نہیں ہوتا بلکہ اللہ کا ہوتا ہے، اگرچہ زبان بندے کی ہوا کرتی۔ ایک دفعہ آپ واعظ فرما رہے تھے، ایک چیل بار بار چیختی چلاتی
اور خوفناک آوازیں بناتی، مجمع پر چھپٹتے چھپٹتے اوپر ہو جاتی، لوگ پریشان ہونے لگے. وہ ادھر واز کی محفل میں ڈوبے ہوئے، اور یہ بار بار ان کے انہماک کو توڑتی جاتی ہے. پہلے دو تین مرتبے تو حضرت پیران پیر نے مشاہدہ کیا، خاموش ہو گئے. جب دیکھا کہ مجمع کا انہماک ٹوٹ رہا ہے، بار بار یہ لوگوں کو ستا رہی ہے، آپ نے ایک نظر جلال ڈالی اس چیل پر، تو لوگوں نے دیکھا کہ اس چیل کو جو ہوا میں پرواز کر رہی تھی، سر کٹ کے ایک طرف اور دھڑ جا کے دوسری طرف. صرف جلال غوثیت ماں کی ایک نظر، وہاں جمال ہی جمال ہے، لیکن کبھی کبھی جلال کے پرتب بھی غوث العظم نے دکھائے ہیں. جہاں یہ خوشخبریاں سنائی کہ مریدی ہم و تب وشتا وانی بائی فلما تشاف الاسم علی، اے میرے مرید جو چاہے کر، ہمت سے آگے بڑھ، بس ہمت مت ہونا، مجھے پکار کہ میرا نام بہت اونچا ہے، اللہ نے مجھے بہت نوازا ہے. جہاں یہ سنایا، وہیں وہ بھی سنایا کہ اگر میں اپنے سر اپنے راس کو دہکتی آگ میں ڈال دوں تو آگ فرو ہو جائے، سمندروں میں ڈال دوں تو سمندروں کا پانی کھولنے ابلنے اور خشک ہونے لگ جائے، پہاڑوں پر رکھ دوں تو پہاڑ ریگ زار میں تبدیل ہو جائیں، اور مردے پر رکھ دوں میں میرا راز تو مردہ اٹھ کھڑا ہو جائے. وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فَوْقَ مَيْتٍ لَقَامَ بِقُدْرَةِ الْمَوْلَى مَشَالِي وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فِي جِبَالٍ لَدُكَّتْ وَانْتَخَتْ بَيْنَ الرِّمَالِ وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي فِي بِحَارٍ لَصَارَ الْكُلُّ غَوْرًا فِي الزَّوَالِ. جلال کی بھی وہ منزلیں ہیں، جمال کا بھی عالم ہے. اس دور کے کوئی صاحب کمال تھے، انہوں نے شیر کو مسخر کر لیا تھا. لوگ جس طرح گھوڑوں اور خچروں پر سواری کرتے ہیں، وہ شیر پر سوار ہو کے نکلتے تھے، اور وہ شیر بھی ایسا خوفناک کہ لوگ دیکھتے ہی خوفزدہ ہو جاتے. جہاں من میں آتا جاتے شیر کو روک لیتے، کہتے چارہ دو میرے جانور کے لیے، اور اگر کسی نے ذرا آنا کونی کی شیر پنجے جھاڑنے گھرانے لگ جاتا. بہت جگہ سے ہوتے ہوئے سرکار غوث پاک کے پاس بھی آئے، تو پسی فمارے آستانے پر یہ شیر پگے ادرا کرانی تو درگاہ تم نہیں ابا غوثم بار یہاں والے سب عجیز سے آت یا کسی حق نہیں تو کیا رہا شیر کو اشارہ کیا شیرانے لگ دربان میں جا کر کہ حضرت غوث العظم سے کہا غوث ایک صاحب ہے شیر سوار ہو کے آئے اور ایسے ایسی دنکن آتے ہیں. پیرانے پیر نے پوچھا کیا ہماری علیم جہاں یہ ہے ہوا ہے کوئی پانی ہے؟ سرکار کتا ہے، اس گلی میں کتا تھا جو روز آتا جاتا تھا، پیرانے پیر کی گلی کا کتا. دبان سے فرمایا جاؤ اس کتے سے کہہ دو کہ وہ شیر کا حساب چکا جائے، اس کی غذا فراہم کرے، جاؤ. بس دربان آیا، اس گلی کے کتے سے کہا کہ اے کتے تجھے غوث العظم حکم دیتے ہیں کہ اس کا حساب چکا دے. ایک ہی لمحے میں کتا جھپٹا شیر کے اوپر اور شیر کو پھاڑ گیا، چکرا چور کر ڈالا. اسی لیے حضرت نیاز بریلوی نے فرمایا کہ بر شیران شب دارت سگے درگاہ جیلانی، غوث العظم کے دربار کا کتا بھی دوسروں کے شیروں پہ بھاری ہے. محبوبیت کے اس مقام پر ہے اور تقوی طہارت کی اس منزل میں ہیں کہ جہاں اولیاء اس تحیر اور رشک کی منزلوں میں دیکھ رہے ہیں کہ اللہ اکبر، یہ کیسا تقوی ہے، یہ کیسا مجاہدہ ہے، یہ کیسی ریاضتیں ہیں، یہ کمال، یہ انعامات،